وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت مشترکہ مفادات کونسل کا اجلاس آج ہوگا۔ صوبوں کو پانی کے خالص منافع پر بات ہوگی۔ اجلاس کے لیے نجکاری سمیت 16 نکاتی ایجنڈا تیار، چاروں وزرائے اعلیٰ بھی شریک ہوں گے۔ پنجاب کے میدانی سندھ کے بالائی علاقوں میں گہری دھند، لاہور تا پنڈی بھٹیاں، کوٹ مومن تا لیلا انٹرچینج تک موٹر وے بند، شام کوٹ تا گجرانوالا رحیم یار خان تا ملتان موٹر وے بند، دھند کے باعث پروازیں اور ٹرینوں کا شیڈول بھی متاثر۔ کراچی میں آج سے سائبیریا کی ہوائیں چلنے کا امکان۔ ملک کے بالائی علاقے شدید سردی کی لپیٹ میں، محکمہ موسمیات کی ملک بھر میں آج موسم خشک اور سرد رہنے کی پیشگوئی۔ شمالی علاقوں میں سردی کی شدت برقرار رہے گی۔ چیف جسٹس آف پاکستان گلزار احمد آج سے مقدمات کی سماعت شروع کریں گے۔ پہلا مقدمہ چیف سیکرٹری پنجاب کا سنایا جائے گا۔ مریم نواز کی نئی درخواست پر سماعت آج ہوگی۔ حکومت کا مریم نواز کا نام ای سی ایل سے نہ نکالنے کی سفارش کر دی۔ متنازع بھارتی شہریت قانون کے خلاف احتجاج جاری، پولیس اور مظاہرین کی جھڑپیں، شیلنگ، جلاؤ گراؤ، 7,500 سے زائد افراد گرفتار اور زیر حراست۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ ایچ این این نیوز کے ساتھ میں ہوں محمد طارق اور آپ دیکھ رہے ہیں ایچ این این نیوز۔